अस्सलाम वालेकुम, आई एम हेयर फॉर यू विद द न्यू वीडियो। वन किनाल 50/90 के घर में आज आपके लिए लेके आया हूँ। इसकी लोकेशन DHA फेज़ 2 है। इसकी तमाम डायमेंशंस, प्लान और इंटीरियर आज आपके साथ शेयर करूँगा। फुल डिटेल में आज इसका विज़िट करेंगे। सो देखने वाले से गुजारिश है कि प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसकी तमाम डायमेंशंस, प्लान और इंटीरियर आज डिटेल में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। इसके फ्रंट एलिवेशन को मॉडर्न डिज़ाइन में डिज़ाइन किया गया है। इसका फ्रंट एलिवेशन आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत फ्रंट एलिवेशन के साथ इस घर को बनाया गया है। इस घर के सामने ग्रीन बेल्ट बहुत ही खूबसूरत दी गई है। अगर इस घर की सराउंडिंग की बात करूं तो इस घर का सराउंडिंग आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी लोकेशन पे इस घर को बनाया गया है। इसका घर का फ्रंट एलिवेशन है जिसको मॉडर्न डिज़ाइन में डिज़ाइन किया गया है। घर के फ्रंट पे टोटल टाइल यूज़ की गई है और इसमें रॉक वाल का इस्तेमाल किया गया है। मेन बुलेवार्ड पे इस घर को बनाया गया है। ये सामने आप देख सकते हैं। चलते हैं घर में, और अगर इसके रैम की बात करूं तो रैम में इसकी टफ टाइल यूज़ की गई है। ये सामने आप देख सकते हैं, और इस तरफ इसका ग्रीन बेल्ट एरिया है। सामने बाउंड्री वॉल डिज़ाइन आप देख सकते हैं। और मेन गेट की बात करूं तो ये फ्रंट मेन गेट ब्लैक कलर में इसका फ्रंट मेन गेट दिया गया है, और इसका डिज़ाइन भी आपके सामने है। और ये सामने ये जो हैं ये लूवर्स लगी हुई हैं। इस तरफ ये इसका टोटली टाइल का वर्क किया गया है, और ये ब्लैक कलर में है, ये इसकी टोटल रॉक वाल यूज़ की गई है। सामने आप टेरेस पे देख सकते हैं प्लांट्स रखे गए हैं। और फर्दर इसका विज़िट करते हैं। वीडियो के एंड तक मेरे साथ रहिएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसका ग्रीन बेल्ट एरिया है, ये आप देख सकते हैं। सामने आप इसका फ्रंट बाउंड्री वॉल का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, जिसमें ग्रिल्स का इस्तेमाल किया गया है। और चलते हैं इसके मेन गेट से एंटर होते हैं, तो एंटर होते ही इसका इस तरफ आता है इसका फ्रंट लॉन, इसका कार पोर्च आता है। कार पोर्च में आप देख सकते हैं 2 से 3 गाड़ियाँ पार्क हो सकती हैं। और ये सामने इसकी आप देख सकते हैं फ्लोरिंग। अगर इसकी साइड स्पेस की बात करूं तो 5 फीट की इसकी साइड स्पेस दी गई है, और इसी तरह बैक पे भी इसकी 5 फीट की स्पेस दी गई है। तो ये वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए बहुत ही अच्छी है, क्योंकि ओपन स्पेसेस जितनी ज़्यादा होती हैं इतनी ही अच्छे तरीके से इसकी वेंटिलेशन होती है। अगर इसका फ्रंट लॉन की बात करूं तो ये इसका फ्रंट लॉन है, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे भी प्लांट्स का बहुत अच्छे से यूज़ किया गया है। इस तरफ यहाँ पे स्टोन का इस्तेमाल किया गया है, और ये इसका फ्रंट लॉन है। और इसी तरह अगर आप देखें तो ये ड्राइंग रूम है, और ड्राइंग रूम की विंडो से आप इसका फुल व्यू देख सकते हैं फ्रंट लॉन में बैठ के। और इस तरफ भी साइड ओपन स्पेस में इसकी 5 फीट की दोनों तरफ 5 फीट की ओपन स्पेसेस यूज़ की गई हैं। तो चलते हैं इधर, इसकी मेन एंट्रेंस से एंटर होते हैं। मेन एंट्रेंस में आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत स्टोन यूज़ किया गया है, और दोनों तरफ इसके। और ये इसकी मेन एंट्रेंस है। मेन एंट्रेंस से हम एंटर होते हैं, तो एंटर होती है डोर डिज़ाइन आप देख सकते हैं, टोटल सॉलिड डोर यूज़ किए गए हैं। और एंटर होते ही यहाँ पे इसका डबल हाइट में ये इसकी लॉबी रखी गई है, और जिसमें बहुत ही खूबसूरत शैंडलियर यूज़ किया गया है। और ये सामने इसकी टोटल इसका लॉबी जाती है एंड तक, और एंड पे जाके इसके 2 बेडरूम्स दिए गए हैं। अगर लेफ़्ट तरफ की बात करूँ तो इस तरफ इसका ड्राइंग रूम आता है, और इस तरफ इसकी स्टेयर्स हैं। तो स्टेयर्स में आप देखते हैं प्लांट यूज़ किए गए हैं, उसको मैं थोड़ी देर में स्टेयर्स का डिज़ाइन भी आपके साथ शेयर करता हूँ। पहले इसका हम देख लेते हैं इसका ड्राइंग रूम। तो ड्राइंग रूम चूँकि मैंने बताया था आपको कि फ्रंट लॉन इसका बहुत ही खूबसूरत है, और फ्रंट लॉन को आप इजीली देख सकते हैं। इससे विंडोज़ यूज़ की गई हैं साइड ओपन स्पेस में भी और फ्रंट पे भी। सामने फायर प्लेस दी गई है, और फायर प्लेस पे आप स्टोन देख सकते हैं। अगर इसके सीलिंग डिज़ाइन की बात करूं तो बहुत ही खूबसूरत इसका सीलिंग डिज़ाइन दिया गया है, और ये सामने फायर प्लेस और वुडन में इसकी फ्लोरिंग यूज़ की गई है। अगर आगे चलते हैं इसके स्टेयर्स एरिया की तरफ, ये वुडन में इसकी स्टेयर्स रखी गई हैं, और बहुत ही खूबसूरत एक आर्किटेक्चर व्यू आपको मिलेगा इन स्टेयर्स पे। ये डोर जो है वो साइड ओपन स्पेस में ओपन होता है। इसके नीचे ये आप देख सकते हैं स्टोन्स यूज़ किए गए हैं, जो कि अभी लाइट्स ऑन नहीं की। अगर इसकी लाइट्स ऑन होती तो इसका बहुत ही खूबसूरत एक व्यू मिलता है आपको। इसका आर्किटेक्चर व्यू जो है वो बहुत ही खूबसूरत होता है। इसी तरह आगे जाएं तो ये स्टोन यहाँ पे यूज़ किया है, और इधर आर्टिफिशियल प्लांट्स यूज़ किए गए हैं। तो बहुत ही एक नेचुरल व्यू इस घर में रखा गया है, ताकि देखने वालों को एक नेचुरल व्यू भी मिले और इसमें एक आर्किटेक्चर व्यू मिले। इसका टीवी लाउंज जो है वो इसकी हाइट
جو دوسرے گھر سے ہے وہ زیادہ رکھی گئی ہے. ٹوٹل اس میں جتنی اس کی ہائٹ ہے اس میں اسی ہائٹ میں اس کی ونڈو یوز کی گئی ہیں. اور یہ اس کا سیلنگ ڈیزائن کی بات کروں تو یہ بہت ہی خوبصورت اس کا سیلنگ ڈیزائن تو نہیں، اس کا روف دی گئی ہے. اور اس طرف اس کی جو میڈیا وال ہے وہ یہ والی وال ہے اس کی میڈیا وال ہے، اور یہیں پہ اس کا LED پوائنٹ آ جائے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوسرا جو گھر ہے وہ 1 سٹیپ اوپر ہے، اور اگر آپ TV لاؤنج میں جانا چاہیں تو یہاں اس کی 1 سٹیپ نیچے آپ جائیں گے تو تب آپ اس کے TV لاؤنج میں جاتے ہیں. اسی طرح اگر اس کی ہائٹ کی بات کروں تو دوسرے گھر سے اس کی ہائٹ زیادہ رکھی گئی ہے، جو کہ بہت ہی خوبصورت ایک ویو دیتی ہے. TV لاؤنج کے بالکل سامنے اس کا کچن دیا گیا ہے. تو کچن میں مائکرو ویو اوون، فریج اور تمام ایسیسری جو کچن کی ہوتی ہیں وہ تمام اس میں اویلیبل ہیں. یہ آپ کچن کا جو ہے وہ کیبن ایک کہہ سکتے ہیں وہ بنا ہوا ہے سرونگ پوائنٹ آف ویو کے لیے. اور یہ کچن کیبنٹس ہیں اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ اس کی فلورنگ اور سیلنگ ڈیزائن اس کی بات کروں تو یہ اس کا سیلنگ ڈیزائن ہے اس کچن کا. 2 بیڈ روم دیے گئے ہیں گراؤنڈ فلور میں، تو 1 بائی 1 دونوں کو دیکھ لیتے ہیں. یہ فرسٹ بیڈ میں ہم آگے چلتے ہیں. اس کے فرسٹ بیڈ میں تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں سائڈ پہ ونڈوز اس کی دی گئی ہیں، اور یہ فل ویو اس کا وائٹ تھیم اس میں یوز کی گئی ہے. اگر سیلنگ ڈیزائن کی بات کروں تو یہ بہت ہی خوبصورت اس میں سیلنگ ڈیزائن ایک دیا گیا ہے. اور یہ اس کی فلورنگ جس میں ٹائل آپ دیکھ سکتے ہیں جو یوز کی گئی ہے. اسی طرح اس کا اٹیچ واش روم ساتھ دیا گیا ہے. سامنے اس کی وارڈروب ہے، تو یہ فل ویو اس وارڈروب کے ساتھ ہی آگے جائیں تو اس کا اٹیچ واش روم دیا گیا ہے. چلتے ہیں اس کے اٹیچ واش روم میں. تو سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی وینٹی ہے، کموڈ، شاور کیبن علیحدہ سے اس کا دیا گیا ہے. شاور کیبن کو کلوز کر کے دکھا دیتا ہوں. اس طرف اس کا شاور کیبن ہے، اور یہ اس کی فلورنگ ہے، اور اسی طرح یہ اس کا سیلنگ ڈیزائن ہے. اب اس کے بالکل ساتھ جو ہے وہ دوسرا بیڈ روم دیا گیا ہے. وہ دوسرے بیڈ روم کا ہم وزٹ کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہم اسٹیئر سے چلیں گے اس کے فرسٹ فلور کی طرف. آئی ہوپ آپ کے یہ سامنے جو ہے ڈور یہ اسٹور دیا گیا ہے. اسٹور میں کچھ سامان پڑا ہوا ہے تو اس کا وزٹ میں اس لیے نہیں کروا رہا. تو آپ گراؤنڈ فلور میں ایک اسٹور بھی اویلیبل ہے. تو چلتے ہیں اس طرف اس کا دوسرا دیا گیا ہے بیڈ روم. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ونڈو جو ہے وہ بیک اوپن اسپیس میں دی گئی ہے. اور اگر اس کے سیلنگ ڈیزائن کی بات کروں تو یہ اس کا سیلنگ ڈیزائن ہے. اور اسی طرح اس میں بھی پہلے اس کی وارڈروب دی گئی ہے، اور یہ وارڈروب آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی. اور اس کے بالکل سامنے اس کا اٹیچ واش روم ہے. جو اٹیچ واش روم کا ڈور ہے وہ سلائڈنگ دیا گیا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا سلائڈنگ ڈور ہے یہاں پہ. اور اسی سے ہم چلتے ہیں آگے. اس کی وینٹی ہے، اس طرف اس کا کموڈ ہے. سامنے اس کا جو ہے وہ شاور کیبن علیحدہ سے دیا گیا ہے، اور اسی طرح یہ اس کا سیلنگ ڈیزائن. اب گراؤنڈ فلور کا وزٹ آپ نے کر لیا. گراؤنڈ فلور میں ٹوٹل 2 بیڈ رومز دیے گئے تھے، TV لاؤنج، کچن، ڈرائنگ. اب ہم چلتے ہیں اسی طرح فرسٹ فلور کا. تو ڈیٹیل میں آپ اس کا فرسٹ فلور کا وزٹ کرتے ہیں. آپ کا کوئی کویشچن ہو گراؤنڈ فلور کی ڈائمینشنز کے حوالے سے، یا اگر آپ کو پلان نہیں سمجھ آ رہا تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا اسٹیئر کا ڈیزائن. ٹوٹل اس میں ڈبل ہائٹ میں اس کی اسٹیئر لابی رکھی گئی ہے. سامنے اس کا یہاں پہ اس کا شینڈلیئر آئے گا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت آرکیٹیکچرل ویو یہاں پہ آپ کو ایک ملتا ہے. اور یہ اس کا اسٹیئرس کا ڈیزائن ہے. تو اسی سے ہم چلتے ہیں اسٹیئرس پہ، اور فرسٹ فلور کا میں آپ کو ڈیٹیل میں وزٹ کرواتا ہوں. تو فرسٹ فلور پہ یہاں پہ اس کا ٹیرس جو ہے وہ پہلے آتا ہے، اور اس کے بعد 2 سٹیپ ہائر اس کا فرسٹ فلور ہے. تو پہلے اس کے ٹیرس میں چلتے ہیں. تو ٹیرس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کی بہت ہی خوبصورت ٹائل یوز کی گئی ہے. سامنے اس کا لوورز کا استعمال کیا گیا ہے، اور اوپن ٹیرس ہے اس کا. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اوپن بالکل ٹیرس رکھا گیا ہے. اس طرف اس کا لوورز کا استعمال ہے، اور جو کہ فرنٹ ایلیویشن سے اگر آپ کا فرنٹ سے آپ اس کو دیکھنا چاہیں تو ڈیٹیل میں نے اس کو فرنٹ ایلیویشن سے دکھا دیا تھا. تو اس سے چلتے ہیں. تو سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو سٹیئر جا رہی ہیں اوپر، پھر یہ اس کا اوپن ٹیرس رکھا گیا ہے، سائڈ اوپن ٹیرس رکھا گیا ہے. اور اسی سے پھر جو اوپر سلیب جا رہی ہے، اوپر روف سلیب ہے، اس پہ جانے کا راستہ دیا گیا ہے. اس کو بعد میں دیکھوں گا. تو یہ لابی دی گئی ہے. لابی میں آگے جائیں تو اس کے 2 بیڈ رومز آ جاتے ہیں. تو پہلے اس کے اوپن ٹیرس کو دیکھ لیتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا
اوپن ٹیرس تو نہیں اسے کہہ سکتے لیکن اس کا اسٹڈی بھی کہہ سکتے ہیں. اور یہ اس کا سیلنگ ڈیزائن اور یہ اس کی فلورنگ اور اسٹیئرس کے ذریعے آپ پھر اس کی روف سلیب پہ جا سکتے ہیں. تو دوسرے گھر کا وزٹ کر لیتے ہیں جو فرنٹ پہ بیڈ روم ایک دیا گیا بالکل ٹیرس فرنٹ اوپن ٹیرس کے ساتھ, اس کا وزٹ کرتے ہیں. تو یہ ہم فرنٹ والے بیڈ روم میں آگے. یہ اس کا سیلنگ ڈیزائن اس بیڈ روم کا. اگر اس کی فلورنگ کی بات کروں تو یہ ٹائل اس میں یوز کی گئی ہے اور اس کے ساتھ بالکل ادھر اٹیچ واش روم ہے اس کا. سامنے اس کی وینٹی ہے, کموڈ اور وال پہ جو ٹائل یوز کی گئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. چلتے ہیں آگے دوسرے گھر کا وزٹ کرتے ہیں. اس طرف اس کا کچن ہے, کچن کیبنٹس آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ سیلنگ ڈیزائن اس کا اور کچن کے بالکل ساتھ اس کا چھوٹا سا ایک اسٹور دے دیا گیا ہے. اور اس طرف اس کے 2 بیڈ رومز ہیں تو 1 بائی 1 دونوں بیڈ رومز کو ہم دیکھیں گے. یہ اس کی فلورنگ, ونڈوز سامنے ہیں. یہ سیلنگ ڈیزائن اس کا, وارڈروب دیوار کے اندر فکس کی گئی ہیں جیسے گراؤنڈ فلور میں تھا. اور اس طرف اس کا اٹیچ واش روم, وینٹی, شاور کیبن اس کا لیدر سے دی ہے, کموڈ, وال پہ آپ ٹائل دے سکتے ہیں. اور یہ اس کا سیلنگ ڈیزائن. چلتے ہیں دوسرے بیڈ روم میں. یہ اس کی فلورنگ, سیلنگ ڈیزائن اس کا, ونڈو سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں. ادھر اس کی وارڈروب ہے, وارڈروب دیوار کے اندر فکس کر دی گئی ہے. اور اس طرف اس کا اٹیچ واش روم سامنے وینٹی, اس کا کموڈ, شاور کیبن سامنے دیا گیا ہے, وال پہ آپ ٹائل دے سکتے ہیں. اور یہ اس کا سیلنگ ڈیزائن. آئی ہوپ آپ کی ویڈیو پسند آئی ہوگی, سو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں.